Bismillahirrahmanirrahim. Puri duniya mein is waqt jo ek khaas waba corona virus phaila hua hai, hamara yahan bhale kitai chinab alhamdulillah Allah ke fazl se woh mehfooz raha. Main is waqt khaas kar aapke channel ke madhyam se ye paigham dena chahta hu ki jis tarah se bahut sare maqamat par is waqt jo hamare bhai hain jo bahar the unko quarantine kiya gaya hai, yahan hamare ilaqa Neeli Bhales mein ek markazi idara madrasa Asrarulum hai, جہاں اس ادارے کو یہاں کے عوام بھلیسا نے اور خاص کر وہاں کے ذمہ دار ہیں محتمی مولانا شوکت صاحب اس کو کورنٹین کے لیے کہ جو ہمارے بھائی باہر مزدور ہیں وہ وہاں آئیں گے ان کو وہاں رکھا جائے گا سو کے علاوہ بھی اگر مزید ضرورت پڑے گی میں اس وقت یہاں انجمن اسلامی کی طرف سے آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہماری پوری یہاں انجمن اسلامیہ بھلیسی ہماری پوری امت مسلمہ اس کے لیے تیار ہے والنٹیئر کے کسی بھی طریقے کی اگر ضرورت پڑے گی تو ہم اس کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے بھائیوں کا بھی کہ مسجدوں میں ہم نے پورا احتیاط رکھا کہ ہماری نمازیں نہیں ہو پائی اسی طرح آگے جو تراویح آ رہی ہے رمضان المبارک آ رہا ہے اس کے لیے بھی ہماری طرف سے یہ پیغام ہے کہ آپ سبھی حضرات احتیاط رکھیں تاکہ ہم مل جل کر اس وبا کے ساتھ لڑائی لڑیں گے اور اللہ رب العزت ہم سب کی اسے حفاظت فرمائے گا آمین.